نمازیں مغرب کے بعد مسجد خیف سے آزمین حج آپ ماشاءاللہ یہ رات کا منظر دیکھ رہے ہیں یہ آزمین حج یہ رات کا منظر ناظرین دکھا رہے ہیں مسجد خیف سے سیاہ تب کا پھر بڑھے گیا آزمین حج نظر ہے یہ شبرات ہے جی یہ مسجد الخیف یہ منا کے خیمے ہیں جی اور یہ جہاں تک نظر جائے گی آج ہی نظر آئیں گے یہ مسجد الخیف ہے یہ یہاں سے نماز مغرب کی ادائیگی کے بعد جتنے آزمین حج جو ہے وہ منا میں اپنے خیموں کی طرف جا رہے ہیں یہ مسجد دوسرا گیٹ ہے یہ دیکھ رہے ہیں ماشاء اللہ یہ منا خیموں کا شہر آباد ہے یہ پہاڑ جہاں تک جناب آپ چل چل کر دے آ جا یار نہیں مجھے تو نہیں پتا اس کو نہیں میں بھائی کو یقیناً پتا ہوگا اور ابھی فی الحال تو میں بھائی سے بات کر سکتا ہوں کیونکہ میرے پاس جی جی آپ دیکھ رہے ہیں کہ آزمین حج جو ہے نا مسجد الخیف میں نماز مغرب کی ادائیگی کے بعد اب منا میں اپنے خیموں کی طرف جا رہے ہیں.